آج کی ویڈیو میں آپ دیکھ سکیں گے ارتغل غازی حلیمہ سلطان ارتغل ایلب کا پرفیوم ریویو مکمل۔ Turgut! Saldırın! Gebertin şunu! Gelin hele gelin. Ecelinize gelin sonsuz köpekler. بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، میں زید آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ اب تو بھائی پتہ چل گیا ہوگا آپ کو اگر آپ میری ویڈیو دیکھتے ہیں کہ میں زید ہوں، آپ کے ساتھ مخاطب ہوں۔ ویورز، کرونا کی لہر جو ہے نا یہ بہت شدید قسم کی ہے، یہ جو تیسری لہر آئی اس سے آپ نے بچنا ہے اور احتیاط کرنی اور ایس او پی کا خیال کرنا ہے۔ پہلے علماء بھی کہتے تھے، حکومتی ادارے بھی کہتے تھے کہ آئی سی یو میں رہنے سے بہتر ہے، آئی سی یو میں رہنے سے بہتر ہے کہ گھروں میں رہیں۔ لیکن یہ اب میں کہہ رہا ہوں آپ کو کہ آئی سی یو والا معاملہ نہیں ہے، اب تھانے تک بات پہنچ گئی ہے، یعنی باہر نہ نکلیں۔ جو حکومت نے قانون کیا ہے کہ 6 بجے دکانیں بند کریں، بند کر کے بھائی گھر چلے جائیں، کیونکہ تھانے میں بیٹھنے سے بہتر ہے، حوالات میں بیٹھنے سے بہتر ہے کہ بھائی گھروں میں بیٹھیں۔ ٹھیک ہے، تو ایس او پی کا خیال کریں۔ واقعی کرونا تو ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اسے نجات دے، ہم سے یہ دور لے جائے اور ہمارے ملک کی حالات پہ اور اسلام اور مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ ویورز، آج ہم آپ کے ساتھ تین وہ والے پرفیوم عطر آئل کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں جو بڑے ہی شاندار ہمارے برادر اسلامی ملک ترکی نے جو ڈرامہ سیریل بنایا ارتغل غازی، جو بڑا ہی ہر زبان زد عام ہے، پاکستان کے اندر بہت زیادہ ہٹ ہوا اور بہت زیادہ پسند کیا گیا، تاریخی ڈرامہ سیریل ہے۔ ویسے میں نے کوئی نہیں دیکھا کیونکہ مجھے صحیح بات پوچھے تو اس کے بارے میں نالج نہیں ہے، تو میں اس کے اوپر بات بھی نہیں کروں گا۔ جو لوگوں نے دیکھا وہ کمنٹس میں اپنی رائے سے اظہار کر سکتے ہیں اپنا۔ ٹھیک ہے، تو اس کے اندر جو مین کریکٹر ہیں ارتغل غازی، اس کا آپ کو پرفیوم ہم سے مل جائے گا بہترین کوالٹی کا، اور نمبر دو پہ حلیمہ سلطان جو اس کے اندر ہیرو کے کردار میں ہیں، اور نمبر تین پہ جو ہے ترگت الاب، ان کا بھی آپ کو یہ، یعنی تین پرفیوم کا پیکج ہے، بڑا ہی شاندار اور جاندار ہے۔ اگر آپ آرڈر کرنا چاہتے ہیں سکرین کے اوپر میرے واٹس ایپ نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں، ہوم ڈلیوری کی سہولت ہے، پورے پاکستان میں ہوم ڈلیوری کی سہولت ہے، 1 سے 2 دن کے اندر پارسل ہم تیار کر کے آپ کو بھیج دیں گے، آپ کو مل جاتا ہے، 1 سے 2 دن لگ جاتے ہیں، لیکن کیش آن ڈلیوری کی سہولت نہیں ہے۔ 2 ماہ کے لیے پلیز معذرت میں آپ سے کر رہا ہوں کہ کیش آن ڈلیوری نہیں ہے بھائی، کسی بھی بھائی نے آرڈر دینا ہے تو پہلے جیز کیش یا ایزی پیسہ اسی نمبر پہ کروانا ہوگا، اور واٹس ایپ پہ اپنا نمبر اپنا ایڈریس بھیجنا ہوگا، انشاءاللہ ہم ان کو روانہ کر دیں گے۔ تین پرفیوم ہیں، 25 ml کے ٹیسٹر ہم نے تیار کیے ہیں، 1650 روپے کے آپ کو ملیں گے تینوں یہ پرفیوم آئل آپ کو 1650 روپے کے ملیں گے۔ ٹھیک ہے، اگر آپ 100 ml کے بنوانا چاہتے ہیں، 50 ml کے اپنی من پسند بوتل کے اندر بنانا چاہتے ہیں تو اس کے اندر بھی ہم آپ کو بنا کے بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ پرفیوم لگانا پسند نہیں کرتے، عطر لگانا پسند کرتے ہیں، تو ہم آپ کو یہ عطر میں بھی دے سکتے ہیں، عطر کے اندر بھی آپ کو یہ ہم سے دستیاب ہوں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ سلسلہ پسند آیا ہوگا، پوری فیملی کور کریں گے، بچے بھی لگا سکتے ہیں، بڑے بھی لگا سکتے ہیں، لیڈیز بھی لگا سکتی ہیں، شاندار خوشبو ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے میرے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کریں۔ زید کو اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔